السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ آج ایڈورٹائزنگ اور پروموشن کا سبجیکٹ کے بارے میں مزید آپ کو کچھ بتانے سے پہلے میں آپ کو چند زندگی کے اہم اصولوں سے متعارف کراؤں گا۔ کوئی بھی پروفیشن ہو، کیسا بھی پروفیشن ہو، آپ کی ذاتی شخصیت اس میں بہت بڑا رول ادا کرتی ہے، اور کہتے یہ ہیں کہ اگر آپ نے اپنی شخصیت کو اچھے سانچے میں ڈھالا ہوا ہے تو آپ کو یقیناً مثبت نتائج برآمد ہوں گے، کیونکہ آپ کی شخصیت کی بدولت آپ نے آدھی جنگ یا آدھا کنونسنگ ایکشن جو ہے وہ جیت لیا ہوگا۔ تو اس لیے میں آپ کو چند ایک چیزیں وہ بتانا چاہتا ہوں جو میں نے اپنے 40 سالہ تجربے میں سیکھی ہیں اور انہیں نہایت مفید اور با اثر پایا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ان کے اوپر بھی توجہ دیں گے۔ کتابی باتیں پڑھنا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ تھیری جب تک آپ کو معلوم نہیں ہوگی آپ اپنے پروفیشن کو ٹیکنیکلی ساؤنڈ نہیں بنا سکیں گے، اور ٹیکنیکلی ساؤنڈ بنانے کے لیے آپ کے پاس علم ہونا چاہیے، آپ کو اس کے بارے میں آگہی ہونی چاہیے۔ ایک بڑی چھوٹی سی مثال ہے، آج آپ اخبار پڑھتے ہیں، اردو کی، انگریزی کی، اور دوسری کتابیں بھی پڑھتے ہیں، تو ذرا سوچئے اگر آپ نے بنیادی تعلیم حاصل نہ کی ہوتی تو کیا آپ اخباریں، رسائل، جرائد اور اس طرح کے دوسری تحریریں پڑھ سکتے؟ اور اگر آپ نہ پڑھ سکتے تو کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ دنیا کے کیسے خزانے سے محروم ہوتے؟ ایسے نہیں کہا جاتا پرانے زمانے میں جب کہتے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی وہ بات بالکل درست ہے کہ علم ایک ایسا خزانہ ہے جس کو کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن میں نقصان یا خطرے کا احتمال ہو، کیونکہ یہ آپ کا ذاتی خزانہ ہے۔ دولت چلی جائے گی، صحت چلی جائے گی، علم کبھی نہیں جائے گا، اور یہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ اور اسی لیے ایک اور ذمہ داری بھی عالم پر، یعنی جس کے پاس علم ہے، یہ اس پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جو کچھ بھی جانتا ہے، اور اگر وہ صحیح جانتا ہے تو اس کو عام کرے، آگے تک پہنچائے، تاکہ جو سننے والا ہے، جو دیکھنے والا ہے، جو سمجھنے والا ہے، اس کو بھی اس سے فائدہ پہنچے۔ ایک چھوٹی سی بات کہتے ہیں، اور کہتے یہ ہیں کہ عقل جو ہے وہ سب چیزوں پر بھاری ہے۔ عقل کے بارے میں ایک چھوٹی سی بات آپ کو بتا دوں کہ حضرت سلیمان، آپ کو پتا ہے، ہمارے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر تھے۔ جب اللہ کریم نے ان کو دنیا میں بھیجنے کا فیصلہ کیا تو ان کو کہا کہ تم دنیا میں جا رہے ہو، اور دنیا کی ریکوائرڈ چیزوں میں سے دو ہیں جو سر فہرست ہیں، ان میں سے ایک میں دے سکتا ہوں، جو آپ اس میں سے چن لیں، اور وہ ہے، ایک ہے علم یعنی عقل، اور دوسری ہے دولت۔ تو چونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیغمبر بنانے کا فیصلہ کیا تھا، تو حضرت سلیمان نے وہی چننا تھا جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقسوم کیا تھا۔ انہوں نے جواب دیا کہ یا باری تعالیٰ، مجھے عقل عنایت کیجیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عقل تم نے مانگی ہے، دولت میں دیتا ہوں، کیونکہ اگر تم دولت مانگتے اور عقل نہ مانگتے تو دولت تمہارے لیے کسی کام کی نہیں تھی۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عقل انسان کے لیے کتنی ضروری چیز ہے، اور عقل کیسے آتی ہے؟ عقل آتی ہے علم سے۔ اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ دنیا میں روزمرہ زندگی میں جب بھی نکلیں، تلاش کریں ان چیزوں کو جس سے آپ کی عقلی دلائل میں، آپ کی عقل میں اضافہ ہو۔ آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا تو لا محالہ آپ کی عقل میں اضافہ ہوگا۔ دوسری بات پروفیشن سے متعلق ہے، یہ باتیں وہ ہیں جو تجربے سے، اور تجربے میں اپنی عملی زندگی میں آپ کو پیش آنے سے آپ سیکھتے ہیں، اور یہ چیزیں جو تجربہ ہوتا ہے اس کا کوئی جواب نہیں، یعنی اس کا کوئی، جسے کہتے ہیں نا کہ الٹرنیٹو نہیں۔ تجربہ ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان بہت کچھ سیکھتا ہے۔ اپنی عملی زندگی میں جہاں آپ کو علم، عقل کی بہت ضرورت ہوگی، وہاں میں آپ کو تین سنہری اصول بناتا ہوں
جو بتاتا ہوں جو آپ کے لیے یقیناً اور سب کے لیے اپنی عملی زندگی میں سنہری اصول ثابت ہوں گے. اور وہ کیا ہیں؟ دیکھیے انسان کی زندگی کے تین پہلو ہیں. ایک ہے کہ وہ کیسا انسان ہے, دوسرا ہے کہ وہ کیسے زندگی بسر کرتا ہے یا کیسے عمل کرتا ہے, اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ لوگوں سے کیسے پیش آتا ہے. یہ تینوں چیزیں جو ہیں ان کو اپنی پروفیشنل زندگی میں میں تین ناموں سے پکارتا ہوں, اور وہ اردو کے تین الفاظ ہیں. یعنی سب سے پہلے کارگزاری, ایمانداری اور تابعداری. یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ مل کر آپ کو ایک اچھا پروفیشنل بناتی ہیں. کیونکہ کارگزاری تبھی آپ اچھا کام کر سکیں گے جب آپ کو اپنے سبجیکٹ, اپنے پروفیشن کے بارے میں علم ہوگا. اس کے بعد بنیادی طور پہ دوسری بات جو ہے وہ ہے آپ کی ایمانداری. ایمانداری, اگر آپ ایماندار نہیں ہوں گے تو یو آر باؤنڈ ٹو فالٹر. کریڈیبلٹی از ویری امپورٹنٹ ان ٹوڈیز ورلڈ, بیکاز جو لوگ ایمانداری سے اپنے فرائض انجام نہیں دیتے وہ کسی نہ کسی سٹیج پر کسی نہ کسی انداز سے ضرور ایکسپوز ہوتے ہیں. اور پھر آخر میں تابعداری, کیونکہ اگر آپ اپنے ڈپارٹمنٹ, اپنے شعبے, اپنی کمپنی کے اصولوں کے تحت کام نہیں کریں گے اور اپنے سپیریئرز کو فالو نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں ڈسپلن نہیں رہے گا. اور کوئی چیز بھی دنیا میں ڈسپلن کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتی. دیکھیے ہم نہیں, دنیا کا ہر شخص, دنیا کا ہر مذہب اور دنیا کا ہر علم یہ کہتا ہے کہ دنیا جو ہے وہ ایک نظام کے تحت چل رہی ہے, اور نظام ہے ڈسپلن. یعنی سورج کس وقت نکلے گا, رات کیسے ہوگی, ستارے کیسے چلیں گے, پانی کیسے آئے گا, بارش کیسے آئے گی, اس سب کا ایک نظام قائم ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ ایک نظام فکس کر دیا. تو قادر مطلق نے جب دنیا میں ہر کام کرنے کے لیے ایک ڈسپلن قائم کیا ہے تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں جو ڈسپلن کے تحت کام نہ کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری دنیا کی بہت ساری خرابیاں اسی واسطے ہیں کہ ہم نے ڈسپلن کو چھوڑ دیا. تو یہ وہ تین پرنسپلز ہیں جو جنرلائزڈ کر کے میں نے آپ کو بتائے ہیں. اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جن میں ایک مسئلہ جو ہے وہ ہے کفایت شعاری. کفایت شعاری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کنجوس ہو جائیں. کفایت شعاری کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں. اگر آپ اپنے آپ کو اوور سٹیچ کریں گے, ذرا اپنے آپ کو تھوڑا سا ویژولائز کیجئے. آپ کا تعلق ایڈورٹائزنگ اور پروموشن سے ہے جس میں ٹیلی ویژن, ویڈیو, پرنٹ میڈیا, ایسے قسم کے مختلف ایکسپوزیشنز انوالوڈ ہیں. تو آپ اپنے آپ کو ویژولائز کریں, اور ویژولائز کریں ایک چھوٹی سی مثال پر جس کو کہتے ہیں کہ چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیے. مثال کے طور پہ آپ اس کو عملی طور پر ویژولائز کریں کہ آپ نے چادر اپنے اوپر لی ہے, اور اگر آپ کی چادر اتنی لمبی نہیں ہے یا اتنی چوڑی نہیں ہے کہ وہ آپ کے جسم کو کور کر سکے تو لا محالہ آپ کے پاؤں باہر نکل جائیں گے, آپ کا ہاتھ باہر نکل جائے گا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس مثال سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس مثال سے کیا مورل ملتا ہے کہ جو آپ کے وسائل ہیں ان کے اندر رہتے ہوئے اپنی تگ و دو کریں اور ترقی کی کوشش کریں. قناعت پسندی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ بیٹھ جائیں, آپ تگ و دو نہ کریں کہ بس ٹھیک ہے آپ کو یہ رزق مل رہا ہے یا اتنی روٹی مل رہی ہے یہ سے کافی ہے. نہیں, ترقی کی کوشش, جد و جہد یہ انسان کے لیے مقدر قرار دی ہے اللہ تعالیٰ نے, اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ آپ کو اس کوشش کا آگے ثمر دیتا ہے. تو واپس آتے ہیں ایڈورٹائزنگ کی طرف. میں نے آپ کو یہ باتیں اسی لیے بتائیں کہ آپ کے پروفیشن میں ایسے واقعات بہت آئیں گے, آپ کو ایسی بہت سی ڈیویشنز, آپ کو ایسی بہت سی ڈسٹریکشنز, آپ کو ایسی بہت سی جسے کہتے ہیں لالچ آپ کو دی جائے گی. لیکن اگر آپ فرم رہیں گے تو ایونچولی یو ول سی دیٹ یو ول ون. یس, فار سم ٹائم
at some time for short term, you may succeed. You know, you may think that you are succeeding, but in the long run, you will see that you will be a loser. ایڈورٹائزنگ میں بات کرتے ہیں, ہم آپ سے بات کر رہے تھے کہ ایڈورٹائزنگ کے شعبے میں دو اہم جزویات ہوتے ہیں. ایک کلائنٹ ہوتا ہے, کلائنٹ جو ہوتا ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق ایجنسی چنتا ہے, اور ایجنسی چننے کے بعد وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس کو کس قسم کی ایجنسی چاہیے. چنانچہ وہ کلائنٹ رکھتا ہے, وہ کلائنٹ ایک ایجنسی بناتا ہے, وہ کلائنٹ ایک ڈٹرمن کرتا ہے کہ اس نے اپنے ایڈورٹائزنگ پرپوزلز یا ایڈورٹائزنگ پلان کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے. دوسرا جز ہوتا ہے ایجنسی, یعنی وہ حصہ جس نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کلائنٹ کیسے ون کرے اور کلائنٹ کو کیسے مینٹین یا سسٹین کرے. ان دونوں جزویات کے بارے میں ہم نے آپ کو پچھلے لیکچر میں بتایا تھا کہ ایک اچھا کلائنٹ کیا ہوتا ہے. اچھا کلائنٹ وہ ہوتا ہے جو ایجنسی کی نفسیات, اپنی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے سمجھے اور ان سے بہترین نتائج حاصل کرے. اپنی ایڈورٹائزنگ ریکوائرمنٹ کو ان دی بیسٹ فارم ڈسکس کرے اور لانچ کرے اور اس سے بہتر نتائج حاصل کرے. ایونچولی ٹارگیٹ اور پرپز تو یہی ہے نا جی, کہ آپ نے اپنا بزنس بڑھانا ہے, آپ نے سروسز بڑھانی ہے, یا آپ نے اپنا مارکیٹ شیئر بڑھانا ہے. اسی کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے ایڈورٹائزنگ کا سہارا لینا ہے, جو آج کل کا بہت ہی مؤثر ہتھیار ہے. تو ہم نے پچھلی دفعہ ڈسکس کیا تھا کہ ایک اچھا کلائنٹ کیسے ہوتا ہے. یعنی لیٹ اس پرزیوم میں ایک کمپنی ہوں یا آپ ایک کمپنی ہیں, اور آپ نے ایک ایز اے کمپنی آپ کی کیا ذمہ داریاں ہیں, آپ کے کیا فرائض ہیں جن سے آپ ایجنسی سے ٹیکل کر سکتے ہیں اچھے طریقے سے. یہ وہ چیزیں تھیں جو آپ کو پچھلی دفعہ بتائیں, اور اس پر تھوڑا سا ہم اس وقت بھی ڈسکشن کریں گے, تاکہ میں آپ کو یہ فرق بتا سکوں کہ کلائنٹ کی کیا ذمہ داریاں ہیں, اور پھر ایڈورٹائزنگ کا اینڈ جو ہے, ایڈورٹائزنگ اینڈ پر جو ایڈورٹائزنگ ایجنٹس ہیں ان کی کیا ذمہ داری, یعنی ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کی کیا ذمہ داری. تو یعنی ایک اچھا کلائنٹ کیسے ہو سکتا ہے, اور ایک اچھے کلائنٹ کو کیسے ون اوور یا رکھا جا سکتا ہے, یا مینٹین کیا جا سکتا ہے, یا ان کے ساتھ کنٹینیوٹی رکھی جا سکتی ہے. یہ ہیں وہ دو چیزیں جن کے اوپر آج ہم نے ڈسکشن کرنی ہے. اس میں پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک اچھے کلائنٹ کے لیے کم از کم 14 ریکوائرمنٹس, یا کلائنٹ کے اوپر 14 مختلف ذمہ داریاں ہیں. اگر وہ پوری کر سکے تو ٹھیک, ورنہ اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق ایجنسی چن لے. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے, بیسک پرنسپل جو ہے وہ ہے کانفیڈنس of the agency in you. So you have to inculcate that confidence in the minds of the agency that yes, you are with them in the achievement of the objective which you have given them. Because if you will not be with them, that means the mental compatibility will not be there, and when it will not be there, aapko mutawakka ya musbat nataij milne ke imkanat bahut kam. ایجنسی کو کانفیڈنس دینا پڑتا ہے, ایجنسی کو یہ خیال پیدا کرنا چاہتا ہے کہ ایجنسی از واٹ یو آر تھنکنگ اباؤٹ اور آن واٹ یو آر ڈپینڈنگ اپان فار اچیومنٹ آف دی ایڈورٹائزنگ آبجیکٹیوز. اس میں بے شمار فیکٹرز ہیں, ان فیکٹرز کو اگر آپ مد نظر رکھیں گے تو آپ کو, تو اس کو تھوڑا سا نا ہم دوبارہ دہراتے ہیں تاکہ آپ کو ذہن میں ایک اچھے کلائنٹ اور ایک اچھی ایجنسی کا فرق اور ذمہ داریاں بآسانی سے پتہ چل جائیں. اچھے کلائنٹ ان کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ دی کانفیڈنس ود دی ایڈورٹائزنگ ایجنسی ضرور کریٹ کرنا چاہیے, تاکہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو یہ احساس ہو کہ وہ آپ کے پرماننٹ ایڈوائزرز ہیں, آپ کے پرماننٹ گائیڈ ہیں, آپ کے پرماننٹ ہینڈلنگ ایجنٹس ہیں.
جب ان کو یہ احساس ہو جائے گا تو وہ پوری تندہی سے کام کریں گے, پورا دل لگا کر اور دل جمعی سے کام کریں گے, جس کے نتیجے میں بہترین نتائج کے زیادہ سے زیادہ چانسز. تو اس کو تھوڑا سا دہراتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں. سب سے پہلے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایمینسیپیٹ یور ایجنسی فرام فیئر. واٹ فیئر؟ فیئر آف ریموول, فیئر آف کینسلیشن, دیٹ یو ول ناٹ بی دیئر ایجنٹ اینی مور. یو ہیو ٹو گیو دیم سینس آف پرماننس. اب پرماننس ویسے تو کسی کو نہیں ہوتی, لیکن کو یہ احساس ہونا چاہیے. کس طرح پرماننس دیتے ہیں؟ ایک لانگ ٹرم کانٹریکٹ کے ذریعے, کانٹریکٹ سائن کرنے کے لیے. یہ نہیں کہ آپ زبانی ان کو بزنس دیں اور ان کے اوپر ہر وقت ایک تلوار لٹکتی رہے کہ جی پتہ نہیں آج ہم ان کے ایجنٹ ہیں یا نہیں. اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں کام چلاؤ کام ہوتا ہے, کریٹو کام نہیں بنتا, اچھا کام نہیں ہوتا, اور اس کے نتیجے میں ایونچوئل لوزر جو ہوتا ہے وہ کلائنٹ ہی ہوتا ہے. اگر ان کو یہ ذرا سی بھی احساس ہو جائے ایجنسی کو کہ آپ ان کے بارے میں آپ کی رائے متزلزل ہے یا اچھی نہیں ہے یا آپ شیکی ہیں اور آپ سوچ رہے ہیں چینج کرنے کے لیے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اب آپ خود سوچئے, اگر آپ کے بارے میں, آپ ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں اور آپ کے بارے میں آپ کو یہ احساس ہو جائے کہ آپ کی مینجمنٹ کی اوپینین ویورڈ ہے اور اس کی وجہ سے آپ کی پوزیشن آپ کو شیکی محسوس ہو رہی ہے, تو آپ کے اوپر کیا ہوگا؟ آپ کے اوپر فرسٹریشن آئے گی, مایوسی ہوگی, فرسٹریشن آئے گی, مایوسی ہوگی, آپ توجہ سے کام نہیں کریں گے. نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کی پرفارمنس سفر کرے گی. ایگزیکٹلی دا سیم تھنگ ہیپنس آن ریگارڈنگ دی ایجنسی. جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو ایجنسی بھی کنفیوزڈ ہوتی ہے, فرسٹریٹڈ ہوتی ہے, اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو کریٹو انسٹنکٹ ہے وہ کل ہو جاتی ہے, اور وہ روٹین یا وہ ٹو ڈو ان اے وے یو کین سے دیٹ دے آر ٹرائنگ ٹو پاس دا ٹائم, اینڈ دیٹ از دی ورسٹ تھنگ ٹو ڈو, بیکاز دین اٹ مینس دیٹ دیر از نو کریٹیوٹی, اینڈ وین دیر از نو کریٹیوٹی دیٹ مینس یو ول ناٹ بی گیٹنگ گڈ کیمپین اور گڈ ایڈورٹائزنگ پالیسی اور گڈ ایڈورٹائزنگ اسٹریٹجی, ریزلٹنگ ان واٹ ول بی دا ریزلٹ؟ ریزلٹ ول بی نان بینیفٹ یا نان ریزلٹ بیئرنگ efforts and wasted efforts. So what will happen is, one, the effort will go down the drain, and secondly you will lose lot of money. To ek to ye baat hai ki give confidence to the agency. Then number two, jab aap agency chunte hain to usi waqt acche tarike se dekhbhal kar chune. Main par zyada isliye emphasis nahi dunga ki ye humne pehle discuss kiya hai, lekin بتانا اس لیے چاہ رہا ہوں. مقصود اس کا یہ ہے کہ آپ کو اس کے ساتھ ساتھ ابھی جب ہم بات کریں گے آگے چل کر کہ ایک اچھی ایجنسی کی کیا ذمہ داریاں ہیں, تو پھر آپ کو اس کا فرق محسوس ہو جائے گا. سو نمبر ٹو, سلیکٹ رائٹ ایجنسی ان دا فرسٹ پلیس. اس کے بعد یہ ہے کہ جو کچھ آپ چاہتے ہیں, جو آپ کا مافی ضمیر ہے, جو آپ کی خواہش ہے, جو آپ کا الٹیمیٹ ایم ہے, یو ہیو ٹو ڈسکس اینڈ بریف یور ایجنسی اباؤٹ. If they are not sure about what you want from them, it is not merely releasing advertisement in the newspaper or in the other medias. It is what are the advertising objectives and how those objectives have to be achieved. And in the achievement of that, what methodology has to be adopted. Ye hai wo purposes. So aapko agency ko pehle achhe tarike se brief karna chahiye. آج کل آپ جانتے ہیں کہ اسپیشلائزیشن کا دور ہے, اسپیشلسٹ کا دور ہے, اور اسپیشلسٹ کے دور کا مطلب یہ ہے کہ کریٹیوٹی کا جو عمل ہے وہ کریٹیو امیجینیٹو لوگوں تک رہنا چاہیے. ہر چیز میں آپ کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ ایسا کریں گے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو ایڈورٹائزنگ ایجنسی کی کریٹیو فورس ہوتی ہے وہی کچھ کرنا شروع کر دیتی ہے, کیونکہ آفٹر آل یو ہیو دا ڈیپ پاکٹ اینڈ یو آر دا پیپل ہو آر اسپینڈنگ منی, سو وائی شوڈ دے ٹرائی ٹو انٹیگنائز یو؟ بٹ واٹ ول ہیپن ہیئر از اے پٹ فال, ہیئر از اے پرابلم وچ ول بوم رینگ اینڈ کریٹ پرابلم فار یو. سو یو شوڈ ناٹ ٹریڈ اپون دی کریٹو ایسپیکٹ آف دی ایڈورٹائزنگ کیمپین, اینڈ لیٹ دا کریٹو پیپل do their job.
بات یہ ہے کہ یو شوڈ ناٹ کٹ کارنرز. اکثر اوقات یہ ہوتا ہے اور میں نے دیکھا ہے کہ ڈیولپنگ کنٹریز میں یہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ جب وہ ایک ایڈورٹائزنگ کیمپین بناتے ہیں تو اس کی امپلیمنٹیشن میں دے اسٹارٹ کٹنگ کارنرز. مطلب کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ وہ یہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ مختلف چیزوں میں ڈسکاؤنٹس شروع کر دیتے ہیں. پروڈکشن کاسٹ میں ڈسکاؤنٹ شروع کر دیتے ہیں, پرنٹنگ کاسٹ میں ڈسکاؤنٹ شروع کر دیتے ہیں, یا ڈیمانڈ شروع کر دیتے ہیں ڈسکاؤنٹس کی. سو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دی پروفیٹیبلٹی آف دی ایجنسی گوز ڈاؤن. اینڈ وتھ دیٹ اٹ از ہیومن سائیکی دیٹ وین دی پروفیٹیبلٹی گوز ڈاؤن دی انٹرسٹ گوز ڈاؤن, بیکاز دیٹ مینس دیٹ دی کمپنی ول ناٹ بی میکنگ منی اینڈ اٹ ول ناٹ بی پاسنگ آن دی بینیفٹس ٹو دی ورکرز. And workers need money for progress, for their daily usages, and when they are not getting those benefits, yahan ek main aapko baat batana chahta hu, bahut sari companies mein ye problem hoti hai ki jab wo shuru karte hain to unke zehen mein bahut bade bade khwab hote hain apne employees ke bare mein, lekin jab competition unko force karta hai ya mukhtalif awamil aise aa jate hain to wo un cheezon ko bhool jate hain, halanki ye wo nahi sochte کہ یہ بھی پروڈکٹیوٹی کا ایک بہت اہم ٹول ہے. دا سیم رول اپلائیز ٹو ایجنسی. سو ایز اے گڈ کلائنٹ یو شوڈ میک شیور دیٹ یور ایجنسی میکس پروفٹ, بیکاز ونس اٹ میکس پروفٹ اور اٹ فور سیز میکنگ پروفٹ, اٹ ول ورک مور ہارڈر فار یو سو دیٹ دیئر پروفٹس انکریز اینڈ دیئر وائبلٹی انکریزز. اس کے بعد وہی بات دوبارہ آ جاتی ہے کہ ڈو ناٹ ہیگل ود یور ایجنسی آن کاسٹس. Try to get the best, but don't haggle in their costs. Then the most important thing is, do not 100% go ahead with your designed campaign, rather than before doing that, test it in parts, so that any slight miscalculation on your part for the, on the side of the results, you can fine-tune and adjust accordingly. ٹھیک ہے جی, یہ ایک بڑا ضروری چیز ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ کیمپین کو ڈیلے نہیں کرنا چاہیے. وائی؟ اب یہ ایک بڑی عجیب چیز ہے جی. ایک دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو دور ہے آج کل کا, 21ویں صدی کا جو دور ہے, یہ بڑے اسٹرانگ کمپٹیشن اور ریپڈلی چینجنگ سچویشنز کا دور ہے, چاہے وہ پولیٹیکل ہو, چاہے وہ کمرشل ہو, چاہے وہ انڈسٹریلائزیشن ہو, چاہے وہ سروسز ہو, کچھ بھی ہو, اس میں بہت ریسرچ ہو رہی ہے. اور ریسرچ کے دو ضروریات ہیں, ایک کمپٹیشن سے مقابلہ کرنے کا, ایک انوویشنز کا, اور ایک کاسٹ کٹنگ, کاسٹ بینیفٹس ریڈکشن ان کاسٹ کا. تو اس لیے اگر آپ اپنی کیمپین ڈیلے کریں گے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ بہت سارے معاملات میں پیچھے رہ جائیں گے اور آپ وہ ریپڈلی چینجنگ سینیریوز کو کاؤنٹر نہیں کر سکیں گے. اس کے بعد آپ نے یا آپ کو جو بھی ایڈورٹائزنگ کاسٹ بتائی گئی, اگر آپ اس کو ایک بجٹ کو ایک نامینل اور ایک پراپر بجٹ کو جو ریشنلائزڈ بجٹ ہے اس کو کٹ کریں گے تو یو ول بی انڈر اسپینڈنگ اینڈ دین دیٹ مینس دیٹ یو ول ناٹ بی گیٹنگ دی پراپر ریزلٹس. سو نیور انڈر اسپینڈ. یہ ایک اور بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے ایز اے کلائنٹ. دوسری بات یہ ہے کہ ہوتا کیا ہے کہ بار بار چینجز کی جاتی ہیں. ایڈورٹائزنگ کیمپین چل رہی ہے, اس میں یہ چینج کر دی, وہ چینج کر دی. اگر آپ بہت زیادہ اس میں ویریشنز کریٹ کریں گے تو آپ کی ایجنسی کے اوپر بہت زیادہ پریشر پڑے گا اور ایکسٹرا آرڈنری پریشر ان امپلیمنٹیشن ریزلٹس ان پوئر ریزلٹس. Because what happens is the agency gets strained and ye yani kehte hain ki beyond capacity, utna bojh dalen jitna agla bardasht kar sake aur taki aapko sahi results baramad ho sake. Ye ek aur cheez hai. Dusri baat jo maine aapko pehle bhi batayi thi ki creativity mein never compete with your agency. Hota ye hai ki chuke aapne cost bharni hoti hai, aap samajhte hain jo aap faisla kar rahe hain wo durust hai. You should be only a guiding force or guiding icon. کہ آپ کو یہ چاہیے,
آپ کی یہ ضروریات ہے, آپ کی پروڈکٹ کی یہ بینیفٹس ہیں, آپ پروڈکٹ سے یہ ریزلٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں, لیٹ دا کریٹو پیپل ڈو دا ریسٹ اینڈ گیٹ دا بیسٹ آؤٹ آف دیٹ. دوسری بات یہ ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ پرابلمس آ جاتی ہیں. چھوٹی چھوٹی پرابلمس کے اوپر وقت ضائع کرنا مناسب نہیں ہوتا. گیٹ آؤٹ آف دیم, پروسیڈ ود یور پلان ان دی رائٹ ڈائریکشن اینڈ دیر از نو وے یو کین گو رانگ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات یاد رکھیے کہ جو جینیس ہوتے ہیں, جو کریٹو لوگ ہوتے ہیں, یہ ایک پراپر ایک ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ کے حامل لوگ ہوتے ہیں. ان کو آپ کو ٹالریٹ کرنا چاہیے, یو شوڈ لسن ٹو دیم. ویسے بھی کہتے ہیں اے لسنر, اے پیشنٹ لسنر کین آلویز گیٹ دی بیسٹ آؤٹ آف دا پرسنز ٹاکنگ. سو یہ وہ 14 پرنسپلز ہیں جو ایز اے کلائنٹ مجھے یا آپ کو اپنے ذہن میں رکھنے چاہیے, ایجنسی یا ایڈورٹائزنگ جو بھی ایجنٹس ہیں ان سے ڈیل کرنے کے لیے. اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ کیا ذمہ داریاں ہیں ایڈورٹائزنگ ایجنسی کی, یعنی کلائنٹ کو کیسے سیٹسفائی کر سکتے ہیں, اس کے چلتے ہیں, اس سلسلے میں آگے بڑھتے ہیں. اور کلائنٹس کو کیپ کرنے کے لیے, رکھنے کے لیے, یا برقرار رکھنے کے لیے, یا ون اوور کرنے کے لیے 10 طریقے ہیں. یہ بھی آپ کو میں نے اس لیے آئیڈینٹیفائی کر دی ہیں بائی پوائنٹس تاکہ آپ کے ذہن میں یہ اچھے طریقے سے آئے. نمبر 1, ڈیووٹ یور بیسٹ برینز ٹو دا سروس آف یور کلائنٹس. ٹھیک ہے جی, یعنی آپ کے جو بیسٹ لوگ ہیں وہ آپ کلائنٹ کی سروس پہ لگائیں تاکہ کلائنٹ کو یہ سمجھ آئے کہ یو آر پرووائڈنگ دیم دا بیسٹ سروس اینڈ دا بیسٹ تھنکنگ پیپل اینڈ گیو دا کانفیڈینس ٹو دیم دیٹ دیز تھنکنگ پیپل کین گیٹ یو دا بیسٹ ریزلٹ اور دا ڈیزائرڈ آبجیکٹو کین اونلی بی میٹ بائی دیز پیپل. اس کے بعد اوائڈ کریں انسٹیبل, کوئلسم, شارٹ ٹیمپرڈ ایگزیکٹو. یعنی جب آپ اپنے ایگزیکٹو چنیں تو یہ انشور کریں کہ وہ پولائٹ ہوں, ان کی شخصیت اچھی ہو. جیسے میں نے آج کے لیکچر میں آپ کو شروع میں بتایا کہ ہاف دا بیٹل از ون اف یور پرسنالٹی از گڈ. آئی وڈ ناٹ کلاسیفائی اے گڈ پرسنالٹی ٹو بی این امپوزنگ پرسنالٹی, بٹ آئی وڈ سرٹنلی سے اے پلیزنٹ پرسنالٹی ول ڈو مچ بیٹر دین اے ویری کیپیبل پرسن بٹ ود اے پوئر پرسنالٹی اور ہیونگ دیز ڈسکوالیفکیشنز آف بینگ شارٹ ٹیمپرڈ, quarrelsome, arguable, unnecessarily arguments with the client. So یہ چیزیں جو ہیں اس کا آپ کو جب بھی آپ اپنے اسٹاف کو سلیکٹ کریں, اکاؤنٹس ایگزیکٹو کو سلیکٹ کریں, تو آپ کو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اس کے بعد اوائڈ ٹیکنگ آن کلائنٹس ہو ہیو اے ریکارڈ آف فائرنگ ایجنسیز. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بنیادی طور پہ ڈسکرنٹل لوگ ہیں, وہ کبھی بھی سیٹسفائی نہیں ہوں گے. سو ان دا فرسٹ پلیس ڈونٹ گو ان دیئر. Why to get involved or get tangled into a situation where the people have been doing this off and on? Next, keep contact with your clients at all levels. Aapki agency ke jo owners hain, unka management se, management clients ki management se, higher executives se taluk hona chahiye, aapka apne level ke logo se hona chahiye, har level par aapke contacts hone chahiye. This pays. These contacts are the PR of the advertising agency, as they say. And it pays back and it is very useful for smooth transition and understanding of the business requirement and psyche of the clients. Next, begin preparing. Dekhiye, baat ye hoti hai ki normally a campaign ban jati hai. Aur aisa hota hai ki us campaign ki launch se aise results achhe aa jate hain ya bure aate hain. The client wants something immediately again. So you should be prepared with a second in line or second defense line by preparing another campaign immediately so that you can immediately fill the gap once it is required. So that will be treated as a good agency who is prepared for eventualities, whether good or bad, at given time. اس کے بعد جو آپ کی سوچ کا سب سے امپورٹنٹ مظہر ہے یا رخ ہے,
وہ یہ ہونا چاہیے کہ ٹرائی ٹو سٹ اکراس دا ٹیبل, یعنی ٹرائی ٹو سی تھنگس فرام دی کلائنٹس پرسپیکٹو, کہ کلائنٹ جب آپ کو کوئی چیز دے رہا ہے تو وہ کیا سوچ رہا ہے, تھنک فرام ہز پوائنٹ آف ویو, بیکاز ونس یو ڈو دیٹ یو ول بی ایبل ٹو ٹرانسلیٹ ہز ریکوائرمنٹس ان ٹو پریکٹیکل شیپ ان اے مچ بیٹر وے, اینڈ وین یو ڈو دیٹ ایونچولی یو ول بی گیٹنگ دا بیسٹ ریزلٹس. دوسری بات یہ جی, عام جو رواج ہے نا جی عام کاروباروں میں, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کلائنٹ نے آپ کو کسی چیز کے لیے بلایا یا کسی مقصد کے لیے آپ کو میٹنگ کے لیے بلایا, تو اس بزنس میں یو شوڈ نیور ریفیوز اے کلائنٹ دیٹ یو آر بزی ود سم ادر کلائنٹ اینڈ یو کین ناٹ کم. یو شوڈ میک سم ارینجمنٹ سو دیٹ ہز ڈیمانڈ اینڈ ہز کال از فورتھ ود میٹ. اینڈ بیکاز واٹ ول ہیپن از, آپ دیکھیے اس کے کانسیکوینس دیکھیں, اگر آپ وقت پر اس کی ضرورت کے مطابق نہیں پہنچیں گے تو ہی مائٹ اسٹارٹ تھنکنگ کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے, سو آئی مائٹ اینڈ ہی مے بی ٹیمپٹیڈ ٹو تھنک ادروائز. سو دس از اے نیگیٹو پوائنٹ وچ یو شوڈ میک شیور ڈز ناٹ ہیپن. دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ آپ کی عام زندگی میں بھی کام آتی, غلطی کو تسلیم کرنے والا سب سے عظیم انسان ہوتا, کیونکہ غلطی کو تسلیم کرنا ہی دنیا کا سب سے مشکل کام ہے. In professional life also, I will recommend and I think in order to keep clients, it is important, be brave to accept mistakes. Because otherwise, and do so yourself, because otherwise the other people will point out the mistakes and that will be a rebuke. That will be a minus point. When you will accept a mistake, yes, you might get rebuked for a short time, but eventually the mindset of the client will say that these people know where they went wrong, and that shows that they can overcome this mistake. So accepting mistakes is in every sphere a very good thing. Uske baad ek baat hamesha yaad rakhiye, aaj kal presentations ka daur hai, jab bhi aap kisi client ke paas jaate hain تو وہ آپ کو کہتا ہے آپ پریزنٹیشن دیں جس میں مختلف چیزیں استعمال ہوتی ہیں, کمپیوٹر استعمال ہوتا ہے یا لیپ ٹاپ استعمال ہوتا ہے اور یا اوور ہیڈ پروجیکٹرز استعمال ہوتے ہیں, تھے ابھی بھی ہوتے ہیں, تو اب ویژول پریزنٹیشنز کا دور ہے, وہ کتابیں پڑھنے کا دور نہیں رہا, اب لوگ چاہتے ہیں کہ ویژولی دیکھیں ہاؤ ڈز دی آئیڈیا لک. سو فرسٹ آف آل ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب آپ پریزنٹیشن کے لیے جائیں تو ایک کنڈیشن تو یہ ہے کہ یو شوڈ ریہرس یور پریزنٹیشنز بیفور میکنگ اے پریزنٹیشن ایٹ ہوم, دیٹ مینس ان یور اون آفس, ان یور اون ایجنسی, ریہرس اٹ, اینڈ اے اسمارٹ اور انٹیلیجنٹ پریزنٹر وڈ بی ہی ہو ول ہمسیلف آفٹر دی پریزنٹیشن تھنک فار اے وائل ویئر ہی لیکڈ اینڈ ٹرائی ٹو ریموو دوز باٹل نیکس اور شارٹ کمنگ. So, before going in for a presentation, never go without rehearsing. And number two in the presentations, the number two point you should remember is, which is the 10th way to keep clients, is that when you make a presentation, try your utmost not to deviate from the written content which you have provided to your client. ہوتا کیا ہے, آپ ایک پریزنٹیشن کر رہے ہیں اور اس کی جو آپ نے ہارڈ کاپی دی ہے یا پرنٹڈ کاپی دی ہے وہ چیزیں اس میں مینشن نہیں ہیں, تو امیڈیٹ ریزلٹ وڈ بی دیٹ ہی ول پوائنٹ آؤٹ دس ٹو یو دیٹ ویئر از اٹ ریٹن, اینڈ ناٹ اونلی ڈو دیٹ آلسو کاز problems in your presentation. جو آپ کی روانی ہوتی ہے, کیونکہ پریزنٹیشن آپ کے پاس ساری لکھ کر نہیں پڑھ رہے ہوتے, آپ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ذہن سے آپ بیان کر رہے ہوتے ہیں, وہ سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے, اینڈ دیٹ مینس ٹو گیٹ بیک ٹو دیٹ بیکاز آف دی ڈیویشن, بیکاز آف دی ڈسٹریکشن, you may not be able to maintain continuity of your dialogue.
or monologue, whatever your presentation, let us put it this way. So, ye wo 10 principles hain, 10 tareeke hain, jis se aap mutmain rakh sakte hain client ko, aur jab client mutmain rehta hai, toh they will always stay with you, and there will be, he will not find any reason to fire the agents, or to make certain observations which may frustrate or disappoint the agency. ٹھیک ہے جی, یہ وہ 10 طریقے ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے کلائنٹ کی ذمہ داریاں بتائیں, اور پھر آپ کو آپ کی ذمہ داریوں سے آگاہ کیا ایز این ایجنسی اور ایز این ایڈورٹائزنگ ایجنٹ, دیٹ آپ کے کیا ذمہ داریاں ہیں جن سے آپ کلائنٹ کو اپنے ساتھ ایفیلیٹ رکھ سکتے ہیں. اب دیکھیے, ایجنسی کا ایک امپورٹنٹ جز جو ہے وہ ہوتا ہے اکاؤنٹ ایگزیکٹو. کون ہوتا ہے جس نے کلائنٹ کے پاس جانا ہے, اس کو کنوینس کرنا ہے اپنی ایجنسی کے بارے میں, اس سے ڈیٹیلز لانی ہیں, اور ان ڈیٹیلز کو اپنی ایجنسی کو پوائنٹ آؤٹ کو ٹرانسفر کرنا ہے تاکہ وہ اس کو ان کریٹو ٹرمز ٹرانسلیٹ کرتے ہوئے ایک اچھی کیمپین بنا سکے. سو ایک اچھا کلائنٹ ایگزیکٹو ہونے کے لیے سب سے پہلے کن اصولوں کا فالو کرنا ضروری ہے؟ نمبر ون, بی امپیشس بٹ ناٹ اگریسو. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگریشن از ناٹ ٹیکنگ ایز اے ورچو. اس کے بعد ڈونٹ بی ایروگنٹ, مطلب یہ ہے کہ آپ یہ تاثر ہرگز نہ دیں کہ آپ سب کچھ ہیں, اور جب آپ کے پاس یہ تاثر ہوگا تو دی امیڈیٹ ریسپانس ول بی دیٹ دی کلائنٹ ول اسٹارٹ لکنگ ڈاؤن اپون یو, اینڈ دے ول ٹاک اباؤٹ دس, یو ول سی, یو ول ہیئر. سو بی ویری پولائٹ, بی ویری کنسیڈریٹ, بی ویری ہمبل, یہ کوالٹیز ہیں اور ایک اچھے اکاؤنٹ ایگزیکٹو. ریڈ ایز مچ ایز پاسبل, یو شوڈ, مطلب مثال کے طور پہ آپ کہیں پریزنٹیشن کے لیے جا رہے ہیں, کسی سے بات کرنے کے لیے جا رہے ہیں, تو آپ کو نہ صرف اس کلائنٹ کے بارے میں بلکہ اس بزنس کے بارے میں, حالات کے بارے میں پوری آگاہی ہونی چاہیے. اور وہ کیسے ہوگی؟ جب آپ پڑھیں گے, جب آپ مطالعہ کریں گے. مطالعے سے ہی آپ کو بہت ساری انفارمیشن ملے گی. جب آپ آبزرو کریں گے, جب آپ پروب کریں گے, تبھی آپ کے پاس انفارمیشن ہوگی. سو ریڈ ایز مچ ایز پاسبل. اس کے بعد مارکیٹ میں جو ایڈورٹائزنگ ٹرینڈز چل رہے ہیں اس کا آپ کو بخوبی علم ہونا چاہیے, کیونکہ جب آپ کلائنٹ سے ملنے جائیں گے تو آپ سے بے شمار ایسے سوال کرے گا جو مارکیٹ سے متعلقہ ہوں گے. تو اگر آپ کو معلوم نہیں ہوں گے تو وہ کلائنٹ آپ سے مطمئن نہیں ہوگا. اب یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہو گیا ہے آج کے دور میں, پہلے چل جاتا تھا کیونکہ پہلے صرف اشتہار ہی ریلیز کرنے ہوتے تھے, اب اس کے اوپر توجہ دینی بہت ضروری. اس کے بعد جو سب سے بڑی ضرورت ہے, کوئی شخص اکیلا کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک وہ ایک اچھی ٹیم ورک ڈیولپ نہ کرے یا ٹیم ورک مائنڈ سیٹ نہ ہو سکا. یعنی مل جل کر جو آپ کریٹیویٹی یا جو آپ کریٹ کر سکتے ہیں وہ شاید آپ تنہا نہ کر سکتے, بلکہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک اکیلا سب کچھ نہیں کر سکتا, اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آ کر اس کی پروگرس میں, اس کی اچیومنٹ میں رکاوٹ آ جاتی. اینڈ دین دا فال ڈز ناٹ لیٹ یو اسٹینڈ اپ, سو وی ہیو ٹو اوائڈ دیٹ فال. ٹھیک ہے جی. اب اکاؤنٹ ایگزیکٹو کے یہ تو پرنسپلس ہیں, اب اس کے کامیابی کے لیے, اس کو سکسیسفل ہونے کے لیے, اس کے لیے آٹھ مشورے یا آٹھ نکات ہیں مشورے کے, جس کو اس کو اپنے پلے میں باندھ لینا چاہیے. کیا ہیں وہ؟ نمبر ون, وین بلیک بال ڈونٹ بی ڈس ہارٹنڈ. اب بلیک بال کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے, جب آپ نے کوئی چیز بات کی اور اس کو فوری رد کر دیا تو اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. یو شوڈ اسٹارٹ تھنکنگ اوکے دیر از نو پرابلم, آئی ول اگین ٹرائی. وہ ٹرائی ٹرائی اگین والی تو بات آپ نے سنی ہوگی نا, بادشاہ اور وہ کیڑی والی. تو یہ آپ کو بھی یاد رکھنی چاہیے. یہ جو پرانی کہانیاں ہیں, یہ جو مورل سٹوریز ہیں,
یہ تمام کو اگر آپ اپنے پروفیشن کے ساتھ میچ کریں تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ساری انہی چیزوں کے اصولوں کے گائیڈ لائنز ہیں. تو کبھی بھی ڈس ہارٹن نہیں ہونا چاہیے. اگین ٹرائی, اس کے بعد ٹرائی ٹو سیل یور آئیڈیا, یعنی بی اے گڈ مارکیٹر. اور اس کے آپ کو مختلف طریقے معلوم ہیں کہ آپ کے پاس آپ کے کلائنٹ کے بارے میں انفارمیشن ہونی چاہیے, آپ کو جیسے میں نے باقی ضروریات بتائیں مارکیٹ سے آگہی ہونی چاہیے, کمپٹیشن کیا کر رہا ہے اس سے بارے میں علم ہونا چاہیے, پروڈکٹس کون کون سی کمپٹیشن ہے اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے. تو جب یہ ساری چیزیں ہوں گی اور پھر اپنا پوائنٹ آف ویو پریزنٹ کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ کو آپ کے کلائنٹ کے لیے آپ کو کیا ترجیح حاصل ہے ایز کمپیئر ٹو دی ادر اویلیبل آپشنس. نیکسٹ, جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا, لرن ہاؤ ٹو میک گڈ پریزنٹیشنز. اچھی پریزنٹیشنز, آج کل بہت سے ایسے ٹولز آ گئے ہیں جن پہ آپ اچھی پریزنٹیشنز بناتے ہیں, بہت کامن پاور پوائنٹ پریزنٹیشنز ہیں. تو یہ آپ کو اچھی پریزنٹیشن, اور پریزنٹیشن کا ایک بیسک پرنسپل ہے جو آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک اچھی پریزنٹیشن کیسے بنائی جاتی ہے, لیکن اس کا ایک بیسک پرنسپل ہے کہ پریزنٹیشن افیکٹو ہونی چاہیے, یعنی سبجیکٹ کو کنوے کرنے والی ہونی چاہیے, اور دوسرا اس میں جتنی زیادہ سادگی ہوگی اتنی اس کی کمپریہینشن بہتر ہوگی. سادگی سے مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ امپورٹنٹ پوائنٹس کو اگنور کریں یا ٹیکنیکل پوائنٹس کو اگنور کریں, تمام پوائنٹس کو آپ کنسیڈر کریں لیکن میٹر سے ریلیٹڈ ہو, اور ان کو آپ اس طرح پریزنٹ کریں. اور خصوصاً پریزنٹیشن بہت لمبی ہو تو بورنگ ہو جاتی, اس کا امپیکٹ ختم ہو جاتا ہے. اٹ شوڈ بی شارٹ بٹ افیکٹو پریزنٹیشن. اس کے بعد پرسنل ریلیشن شپ ود دا کلائنٹس, میک فرینڈس ود دا کلائنٹس, دیٹ از پٹ اٹ دس وے, دیٹ ول آلسو ہیلپ یو ان گیٹنگ یور وے تھرو. سو اگر میں یہ کہوں کہ آپ کا ایک رول پی آر کا بھی ہے تو میں غلط, یعنی جہاں مارکیٹنگ آپ کا ایک رول ہے وہاں آپ کا ایک پبلک ریلیشن بھی رول ہے, اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے اور یو گیٹ یور وے تھرو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ڈو ناٹ ڈسکس کلائنٹس بزنس ان ٹرانزٹ. اب یہ دیکھیے تھوڑی سی اب اس بات کے اوپر آپ کو یہ توجہ دینی ہوگی کہ ہوتا کیا ہے کہ آپ ایک بلڈنگ میں کلائنٹ سے مل کے نکلے اور وہ بلڈنگ 7-8 منزلہ ہے اور آپ نے لفٹ میں سے نیچے آ رہے ہیں تو آپ کے ساتھ جو آپ کا ساتھی ہے آپ کلائنٹ کے بارے میں وہاں ڈسکشن کر رہے ہیں تو دوسرے لوگ سن رہے ہیں. اس کا مطلب ہے ٹیکنیکلی آپ اپنے کلائنٹ کے بزنس سیکرٹس جو ہیں وہ ڈائیورج کر رہے ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے اس میں سے کوئی ایک ایسا پوائنٹ کمپٹیشن گریب کر لے اور اس کو ایکسپلائٹ کرے اور آپ کی کیمپین جو ہے وہ اتنی افیکٹو نہ رہے. سو ڈو ناٹ ڈسکس کلائنٹس بزنس ان ٹرانزٹ انلیس یو آر الون. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اپنی کیمپین لانچ کرنے کے لیے جو امپورٹنٹ فیکٹرز ہوتے ہیں, فیچرز ہوتے ہیں, وہ ڈاکومنٹڈ ہوتے ہیں, وہ آپ کو دیے جاتے ہیں تاکہ ان کی بنیاد پر ایک آپ اچھی کیمپین بنا سکیں. تو میک شیور دیٹ یو کیپ دیم سیف انڈر لاک اینڈ کی اینڈ دے آر ناٹ اوپن ٹو ایوری باڈیز اسٹڈی, بیکاز اگین یو آر بریکنگ دی ٹرسٹ آف دا کلائنٹ اینڈ یو آر مے بی گیون آؤٹ گیونگ آؤٹ سم تھنگ نیو فار دی ادر کمپیٹیٹر. So, you should keep the papers under lock and key. Uske baad, conveying an idea to the mind of a copywriter should be done privately and tactfully. Copywriter wo hai, jisne aapke khayal ko tehreeri jama pehnana hai. Amali jama pehnana hai usko. Usko practical shape mein leke aana hai. To aapko uske saath bade tarike se, facts based pe, puri information based pe, copywriter ko information provide karna. اور اس کے علاوہ جو ایک اور پوائنٹ بہت اہم ہے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بیان کیا تھا, بی بریو ان ایڈمیٹنگ مسٹیکس. سم تھنگ ڈڈ ناٹ ہیپن
ایکسپٹ اٹ واز یور فالٹ. اس سے مینجمنٹ تھوڑی دیر کے لیے ضرور آپ سے یا کلائنٹ تھوڑی دیر کے لیے ضرور آپ سے ناراض ہوگا, لیکن وہ آپ کو چھوڑے گا نہیں, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جو لوگ کام کرتے ہیں وہی غلطیاں کرتے ہیں, اور جو غلطیاں تسلیم کرتے ہیں کلائنٹ کو یہ کانفیڈنس ہو جاتا ہے کہ دے ول ناٹ ریپیٹ اٹ اگین. میرے ساتھ خود ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک دفعہ ایک پرٹیکولر اناگریشن تھی, اس پہ ایک اعلیٰ شخصیت نے اناگریشن کرنے آنا تھا, مگر وہ اناگریشن کسی وجہ سے پوسٹ پون ہو گئی. اب ہوا یہ کہ میں نے زبانی ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو کنوے کر دیا کہ وہ جو ایڈورٹائزنگ اس موقع کے لیے ہم نے رکھی تھی اخبار میں اور ٹیلی ویژن پہ وہ ریلیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن دوسرے دن جس روز یہ انوگریشن ہونی تھی وہ اخبار میں وہ اشتہار پہلے صفحے پہ لگا ہوا, تو مجھے فوراً میرے مینیجنگ ڈائریکٹر نے بلایا اور مجھے کہا کہ یہ کیا ہے. اب میرے پاس دو کورسز تھے, ایک کورس یہ تھا کہ یہ ایجنسی کی غلطی ہے, اور دوسرا کورس یہ تھا کہ میں غلطی تسلیم کروں. تو میں نے مینجمنٹ کو کہا کہ جی میں نے یہ مجھ سے فروگزاشت ہوئی ہے کہ پراپرلی میں نے یہ انفارمیشن ایجنسی تک کنوے نہیں کی, تو آئی ایم پریپیئرڈ فار کانسیکوینسز, اینڈ دیور نو کانسیکوینسز بیکاز دا مینجمنٹ انڈرسٹوڈ. یس اٹ واز سو مچ پریشر of inauguration and so many things happening at one time that it can happen. It will happen with everybody. اسی واسطے نہیں کہا گیا قرآن کریم میں بھی اور ویسے بھی کہ انسان خطا کا پتلا ہے, انسان سے غلطی ہو سکتی ہے لیکن غلطی کو تسلیم کرنے والا سب سے عظیم انسان. تو یہ وہ پرنسپلس ہیں, یہ وہ مشورے ہیں جو ایک اچھے ٹاپ اکاؤنٹس ایگزیکٹو کو ذہن نشین کرنے چاہیے. ابھی اس میں جب ہم بات کر رہے تھے نا, تو تین باتوں کا ضرور خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ آج کل یہ ٹاپ اکاؤنٹس ایگزیکٹو کو خیال رکھنا ہوگا. اکاؤنٹس ایگزیکٹو اور ایڈورٹائزنگ ریلیٹڈ جو پروفیشنلز ہیں ان کی بہت زیادہ ڈیمانڈ, لیکن سائملٹینیسلی ان کی جاب سیکورٹی دوسرے پروفیشنل کے مطابق بہت کم ہوتی ہے, کیونکہ بہت ساری آرگنائزیشنز جاب پروجیکٹ بیس پہ کام کرتی ہیں. تو there is a sort of uncertainty in job security as far as accounts executive is concerned, so you should also always keep these things in mind. And thirdly, is business is profession mein dusre karobar mein kaam karne dusri organization mein kaam karne ki nisbat fringe benefits kam hai. To ye teen cheeze aaj ke daur mein zehen mein accounts executive ko zarur rakhega. Jab wo ye in cheezon ko zehen mein rakhega to la mahala aise طریقے سے اپنی فرائض سر انجام دے گا کہ اس کے اوپر یہ تینوں چیزیں لاگو نہیں ہوں گی, جبکہ نمبر ون جو کانسیپٹ ہے کہ جی اس کی زیادہ ڈیمانڈ ہے وہ ہمیشہ ڈیمانڈ میں رہے. ٹھیک ہے جی, یہ تین چیزیں کنسیڈر رکھنی چاہیے. آل دو یو آر ان ڈیمانڈ بٹ جاب سیکورٹی از لیس اینڈ دیر آر لیس فرنج بینیفٹس ایز کمپیئر ٹو دی ادر بزنسز. ایک ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو کیسے مینیج کیا جائے, یہ سوال ہے. یہ کسی وقت ایسا ہوگا کہ انشاءاللہ اپنے پروفیشن کی ترقی میں ترقی کرتے ہوئے آپ ایک ایجنسی کے سی ای او بن جاتے ہیں, تو آپ کے لیے کن چیزوں کو ذہن میں رکھنا ضروری ہوگا کہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو کیسے مینیج کیا جائے. نمبر ون, جو لوگ آپ کی ایجنسی میں محنت کرتے ہیں ان کو ایڈمائر کیجیے. ایڈمریشن از ون امپورٹنٹ source of what? Encouragement. Yes. Number two, admire people with first class brains. Intelligent people, brainy people, admire them. That way they will think more and their brains will work more and they will their output will be much better, much more better. Iske baad ek baat jo administrative principle ka cornerstone hai یا مائل سٹون ہے وہ ہے
عام طور پہ ہم یہ غلطیاں کرتے ہیں کہ ہم عزیز و اقارب اور اسپاؤسز کو بھی اسی آرگنائزیشن میں ملازم رکھ لیتے ہیں. یہ نہیں کرنا چاہیے, اس کے بہت سارے نقصانات ہیں, اس پر بڑی لمبی بحث ہے, لیکن ہم اس کو اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جاتے. بہرحال یہ ایک اچھی پالیسی نہیں. اس کے بعد ایڈمائر پیپل ہو ورک ود گسٹو, اگریشن اور محنت اور توجہ اور زیل اور یعنی جسے کہتے ہیں پوری تندہی سے جو کام کرتے ہیں ان کو بھی ایڈمائر کریں, انکریج کریں, بوسٹ کریں, وہ آپ کے کاروبار کے لیے بڑے ضروری ہیں. اس کے بعد ایڈمائر سیلف کانفیڈنٹ پروفیشنلز, آپ کو ایسے پروفیشنل جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں وہ آپ کو ان میں سیلف کانفیڈنس ہے, وہ پریزنٹیشن میں اچھے ہیں, بات کرنے میں ان میں اعتماد ہے, ان کو بھی ایڈمائر کریں. ایڈمائر پیپل ہو ہائر سبارڈینیٹس ہو آر گڈ انف ٹو سکسیڈ دیم, یہ بہت کم ہوتا ہے. یہاں سیلف پرزرویشن انسان کی سائیکی میں سب سے بڑا خطرہ جو ہے نا وہ اپنی جاب ہوتی ہے, لیکن وہ لوگ جو ایسے نمبر ٹو ہائرز کرتے ہیں جو ان کی جگہ ڈیولپ ہو سکتے ہیں ان کو انکریج کریں. دیٹ مینس دے آر پریپیئرنگ اے گڈ لیگیسی, دے آر پریپیئرنگ اے گڈ ہائرارکی فار یور کمپنی. اس کے بعد ایڈمائر پیپل ہو بلڈ دیئر سبارڈینیٹس, سیم تھنگ, جو لوگ اپنے سبارڈینیٹس کو انکریج کرتے ہیں, ان کو ڈیولپ کرتے ہیں, ان کو بھی ایڈمائر کریں. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا, ایکوائر پیپل ود جینٹل مینر, سافٹ اسپوکن, پولائٹ اینڈ ہمبل, آلویز ٹرائی ٹو میک دس ایز این امپورٹنٹ ورچو, an ingredient of a good subordinate or an officer or an employee, and admire, finally admire well-organized people. Jaise aapko maine kaha, discipline, organization, organizational powers achhi rakhne wale logon ko bhi admire kare. To ye wo cheeze thi jo maine aapko aaj explain ki advertising ke shobe se mutalliq, ek acha client ki kya zimmedariyan hain, ek acche agency ki kya zimmedariyan hain, کون سا اکاؤنٹس ایگزیکٹو اچھا ہوتا ہے, اس کے لیے کیا ضروریات ہیں, کون سے پرنسپلز ہیں, اور فائنلی ایک ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو کس طریقے سے اچھے طریقے سے مینیج کیا جا سکتا ہے تاکہ وہ ایک کامیاب ایجنسی بنے. ہوپ یو ہیو نوٹڈ دیم ڈاؤن, انڈرسٹوڈ دیم, کمپریہینڈڈ دیم. تھینک یو ویری مچ, ہیو اے نائس ڈے, اینڈ اللہ حافظ.